السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے آپ کے؟ دوستوں یہ دیکھیں، تین پتی لوٹ گیم میں نے اوپن کی ہوئی ہے، اس میں مائنڈ گیم کھیل کے دکھاتا ہوں۔ آپ میرا بیلنس دیکھ سکتے ہیں، 1200 روپے پڑے ہیں، 1200 کچھ۔ یہ دیکھیں آتے ہی 20 کی بیٹ لگائی، اور یہ دیکھیں جی دو کلیم، یہ دیکھیں لاس ہو گیا۔ دو کلیم کرنے کی کوشش کی، لاس ہو گیا، پھر دو کلیم کروں گا۔ یہ دیکھیں جی دو باکس اوپن کیے اور کلیم کر دیا، تو اس بار پھر میں دو تین کھولوں گا۔ یہ دیکھیں ایک پہ کلک کیا اور 7 روپے، یہ دیکھیں جی پھر مجھے لاس ہو گیا۔ اب آپ نے تین باکس کھولنے ہیں، یعنی کہ 25 باکس میں سے 7 باکس آپ کے لاس کیے ہیں، اور باقی جو باکس ہیں وہ آپ کے وننگ کیے ہیں۔ 18 باکس، 17 جتنے بھی ہیں 18 باکس۔ یہ دیکھیں اس میں ایک اور گیم ہے فروٹ لائن، اس میں بھی آپ ٹرائی کیا کریں، اس میں بہت تگڑی وننگ ہو سکتی ہے۔ آپ 9 روپے سے 6-7 ہزار بھی کما سکتے ہیں، 8 ہزار بھی کما سکتے ہیں۔ تو دو تین بار ٹرائی کر لیا کریں، جب یہ لاس دینے لگے تو پھر آپ بیک آ جائیں۔ تو وڈرا اس میں جائز گیا، سیدھی پیسہ میں وڈرا بھی آپ کو دکھاتا ہوں کہ آپ نے کیسے اس میں وڈرا کرنا ہے۔ تو آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے، اور میرے چینل کو جلدی سے سبسکرائب کر دیں، اور آپ کا کوئی بھی ایشو ہو تو ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی، یا کمنٹ کر دیں، میں آپ کو سب کچھ کلیئر کر دوں گا۔ تو یہ دیکھیں وڈرا پہ کلک کیا، یہ سائٹ پہ آپ دیکھ رہے ہیں ایس بنا ہوا ہے، وڈرا پہ کلک کیا، 1300 روپے کی اماؤنٹ لکھوں گا، جائز کیش میں لوں گا۔ دیکھیں دو آپشن ہیں، جائز کیش اور ایزی پیسہ۔ میں جائز کیش میں لوں گا، 1300 لکھوں گا، اور یہ دیکھیں نیچے وڈرا ہے، اس پہ کلک کر دینا ہے آپ نے، بس آپ کا وڈرا لگ گیا۔ یہ دیکھیں سکسیزفل اپلیکیشن، اوپر آپ کے 0 ہو گئے، دیکھ سکتے ہیں آپ۔ تو اس میں یار بہت ہی پیاری گیمز ہیں، لوڈو گیمز ہیں، اور اس میں وہ ہے رولیٹ گیم ہے، مائنز گیم ہے جو میں نے ابھی پلے کی ہے۔ تو بہت پیاری گیمز ہیں یار اس میں، تو آپ کھیل کے کما سکتے ہیں۔ آپ اس میں 2-3 ہزار ڈپازٹ کر کے 10 ہزار 20 ہزار بھی کما سکتے ہیں، 50 ہزار بھی کما سکتے ہیں یار۔ تو اس میں یار بہت ہی کمال کی وہ ہے وننگ ہوتی ہے۔ تو وڈرا جائز کیا سیدھی پیسہ میں ہے، تو پلے کریں۔ اوکے، اللہ حافظ۔